माई कह लगी वे सोने की दसा जब जवान से शादी हुई मक्के आ गई, सारी जिंदगी मक्के गुजारी है। हुन सुनिया मक्के के जादूगरी आ गया है। पुत्रा सुनिया एडा मिठा बोल दे, गल्ला गल्ला की पत्थर को कलमे पढ़ा लेंदा है। सुनिया एडा सोना नु वेख के लोगों के ईमान बदल जाते हैं। कह लगी सुनिया नु वेख के लोग अपने मापे कुर्बान कर देंगे ने, पुत्र कुर्बान कर देंगे ने। मैं सुनिया नु वेख के लोगों के ईमान बदल गए ने। मैं ते डरदी मक्का छड़ के टुर चली किधरे मथे ना लग जाए। हुन वडेरी उम्रे अपने प्यो दादे दा दीन किवें छड़ देवां, ओदे आखे लग के अपने पुत्तां नूं किवें छड़ देवां। मैं ते मक्का ही छड़ के टुर चली इधर मई दा पिंड आया। नबी करीम ओदे बूहे च गठरी रख के टुर पे ते मई आवाज दे के कहन लगी वे सोहणिया ते जरा ठहर जाओ, किसे चंगी मां दा पुत्र लगना है ते किसे चंगे बाप दी औलाद लगना है। जरा जांदी वारी मां दी नसीहत सुनी जाओ। मुड़ के फरमाया जी अम्मा जी, कहन लगी वे सोहणिया उस जादूगर दे मथे ना लगी, ओदी आखे लगे किधरे अपने मापे ना छड़ देवी, अपना दीन ना छड़ देवी। मेरे आका मुस्कुराते जा रहे, आवाज दे के कहन लगी वे सोहणिया ते जांदी वार दस जाओ कदे मिलन जी करे किथे आवां। फरमाया अम्मा जी मक्के ही आ जाया जे। माई दियां अखां विच अथरू ने, रो के कहन लगी वे सोहणिया जांदी वारी दस जा हुंदे कौन। मेरे करीम ने मुड़ के फरमाया अम्मा जिदे तू डर दिया मक्का छड़ाई, असी ओई मुहम्मद होने, असी ओई मुहम्मद होने। माई कहन लगी वे सोहणिया ओ तू है? आख्या अम्मा जी ओ मैं ही हां। ते माई तड़प के कहन लगी फिर सोने तेरा मुड़ वापस आई। हजूर आए थे माई कहन लगी गठड़ी चुक तो जिथे चलिया मैनू नाल ले जा। मेरे आका ने गठड़ी उठाई ते माई पीछे पीछे ते मेरे नबी अगे अगे बुढ़ मक्खे आ गए। एडा सोना बना के भेजा कि हसीना जमीला दा मुंह मोड़ देता, मुहम्मद बना के कलम तोड़ देता। तेरी क्या बात है, तेरी जिन्हों लगता वो बोले तेरी कौन बेजरिल्ला उठ उठ अल्लाह दे हुक्म नाल ते मुर्दे उठ के बह जांदे सन। एडे पढ़े लिखे बैठे मैनू सच्ची दस्यो ए बंदा मुर्दे नूं आखे उठ उठदा क्योंकि सुनदा ही नहीं, सुने ते उठे ना। ते ईसा ठोकर मार के फरमाते ने उठ, उठ के बह जांदा। एदा मतलब सुन के उठया नहीं, बोले सुभान अल्लाह। एदा मतलब है सुनिया कि उठन दा हुक्म है फिर उठे आए। पर जब कमली वाले कब्र च होने ना ते हुजूर दी आमद तैयबा होनी है तो मुर्दे आप ही कब्र च इस्तिकबाल ही उठ के बह जाना है। साडा माही आए ते असां ते उथे नौजवानों असां ते दिहाड़े अल्लाह ने इरशाद फरमाया, इरशाद फरमाया नून वल कलम वमा यस्तुरून। परवरदिगार ने कलम न फरमाया तकदीरां लिख, कलम लोहे महफूज तकदीरां लिखन लगी। कहन लगी या अल्लाह की लिखा? अल्लाह ने फरमाया आदम दी उम्मत दा कानून लिख। कहन लगी या अल्लाह कानून की है? फरमाया कानून है वे नेक जन्नत विच जाणगे, गुनाहगार दोज़ख विच जाणगे। कलम ने लिखी अर्ज की थी अगे की लिखा? फरमाया इब्राहीम दी उम्मत दा कानून लिख। या अल्लाह एक उम्मत दा कानून की है? अल्लाह फरमाया कानून पुराना ही है, नेक जन्नत विच जाणगे, गुनाहगार दोज़ख विच जाणगे। कलम ने लिखी अर्ज की थी अगे की लिखा? फरमाया दाऊद दी उम्मत दा कानून। अर्ज कर दी अल्लाह इन्हां दा कानून की है? फरमाया कानून पुराना ही है, नेक जन्नत विच जाणगे, गुनाहगार दोज़ख विच जाणगे। कलम ने लिख के अर्ज की थी अगे की लिखा? फरमाया मूसा दी उम्मत दा कानून लिख। अर्ज कर दिए कानून की है? फरमाया कानून पुराना ही है, नेक जन्नत च जाणगे, गुनाहगार दोज़ख विच जाणगे। कलम ने लिख के अर्ज की थी अगे की लिखा? फरमाया ईसा दी उम्मत दा कानून लिख। या अल्लाह कानून की है? फरमाया कानून पुराना ही है, नेक जन्नत च जाणगे, गुनाहगार दोज़ख च जाणगे। कलम ने लिख के अर्ज की थी
پوچھے نہیں کی لکھنا ہے، آپ ہی لکھن لگی۔ اللہ نے فرمایا کلمہ ٹھہر جا کی لکھن لگی ہیں؟ کہنے لگی یا اللہ یا آخری امت آ گئی ہے، قانون بدل گئی نہیں، میں پرانے لکھن لگی ہاں۔ اللہ فرمایا کلمہ ٹھہر جاؤ، ایتھے قانون بدلنا ہے، یا اللہ کی لکھا؟ فرمایا لکھ امت گناہگار ہے، رب بخشنا۔ فرما لکھ امت مذنبۃ ورب الغفور، لکھ امت گناہگار ہے تے رب بخشنہار ہے۔ عزیز علیہ ما عنتم، اے سویرے اٹھ کے نا اے محفل تو فارغ ہو گے نا، تو صبح کدھرے نا کسے فروٹ والی ریڑی تے 2-4 گھڑیاں رک کے ویکھو بھلا کوئی گاہک انج دا آندا ہے جڑا دکاندار نوں کہے اے پیسے پورے لے لو تے تہاڈی دکان تے جڑا گلیا گلیا فروٹ ہے مینوں دے دیو، کوئی آوے گا نہیں نا؟ کیوں؟ اسی 10 درجن کیلے لے لیے نا تے دکاندار وچ ایک گلیا کیلا پا دے، دکاندار نوں واپس کر کے کہنے میں پیسے پورے دیتے نے، سودا کھرا لینا ہے۔ یار تو تے میں 10 درجن کیلے چ گلیا کیلا قبول نہ کریے، او دی رحمت تو صدقے نہ جاواں جنہیں تیرے میرے ورگے سارے گلے سڑے چولی پا تے آکھے گندے مندے مینوں دے دے، میں کرم تے نگاہ کر کے انہاں نوں انج دا بنا دے گا کہ نبی بھی انہاں چ شامل ہون دیاں دعاواں کریا کرن گے۔ میرا نبی کتنا رحیم ہے، رؤوف الرحیم ہے۔ نبی پاک نے ایک دن نوجوان ملیا جدا نام ہے دہیا کلبی، ایڈا سونا کہ علامہ بدر الدین عینی فرما دے کہ چہرے تے نقاب رکھ دے کہ کوئی عورت حسن ویکھ کے فتنے چ مبتلا نہ ہو جائے۔ علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی فرما دے اتنا حسین کہ عورتاں دروازے پچھے چھپ کے دا رستہ ویکھدیاں، وہ کنا کو سونا ہوئے گا جڑا میرے نبی نو سونا لگا ہوئے گا۔ رات نو سجدے چ دعا کی تھی اللہم ارزق الاسلام دہیت قلبی، عرض کی تھی یا اللہ ایڈا سونا بنائے تو دوزخ چ ساڑن نہیں بنائے، انہوں میری غلامی دے میں جنت دا وارث بنا دے۔ رات نو دعا کی تھی تو صبح دہیت قلبی روندہ ہی میرے نبی دے قدماں چاہ گیا، کہنے لگا جی میں مدینے دے قریب ایک قبیلے دا سرداراں 700 افراد دا قبیلہ ہے، میں نے پیغام سناؤ جڑا اللہ نے تہانوں دے کے بھیجے۔ نبی کریم نے اللہ دی وحدانیت اپنی ختم رسالت دا اعلان سنایا، انہیں عرض کی تھی میں کلمہ تے پڑھ لواں پر میں گناہ اتنے کتنے کہ سونے تیرے رب نے میں معاف نہیں کرنا۔ فرمایا تو میرا کلمہ پڑھ، میرا رب نے ایگریمنٹ جڑا میرا ہو جائے رب نے کچھ نہیں کہنا۔ انہیں کلمہ پڑھیا تے رو رہے، پر میں کیوں رونا ہے؟ اس کی تھی سونے تیرا رب سارے گناہ معاف کرے، ایک گناہ انجدہ یاد تیرے رب نے میں معاف نہیں کرنا۔ میرے کریم نے فرمایا بھی سنا، عرض کی تھی یا رسول اللہ میں جس قبیلے دا سرداراں اسی پتر پال لینے ہیں تے بیٹیاں زندہ ہی دفن کر دے دیں، تے میں اپنے قبیلے دیاں 70 بچیاں زندہ دفن کر کے آیا۔ اوہ میری ملت دے نوجوانوں، میرے نبی زاروں کی تعارف ہے۔ آج بھی کئی ظالم لوگ ایسے نے کسی دے گھر 1 2 3 4 بیٹیاں ہو جانا کہندے نے بڑا افسوس ہویا تواڈے گھر پھر بیٹی پیدا ہو گئی، بیٹی دے آمد تے افسوس کرنے والے تو اس نبی دا کلمہ پڑھیا ہے جس نبی دے گھر چوتھی بیٹی فاطمہ آئی، فرشتے مبارکہ دینا ہے سانے۔ قرآن مجید چ اللہ نے فرمایا یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور، اللہ فرماتا میں جنوں چاہاں بیٹیاں دیواں تے جنوں چاہاں بیٹے دیواں۔ قرآن چ رب نے دھیاں دا ذکر پہلے کیتا تے پتراں دا ذکر بعد وچ کیتا۔ اللہ قرآن چ فرماتا وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، خالق نے فرمایا قیامت میں قتل ہونے والیاں بچیاں اپنے باپ دا گریبان پکڑ کے پوچھن گیاں بابا میں کیوں ماریا سی، تے باپ کو کوئی جواب نہیں ہوئے گا۔ میری ملت دے نوجوانوں، انہاں تیاں پیواں نال کو وکھرے جو پیار ہوندے نے۔ اے عید گزری ہے نا تو صاحب نے ویڑے چ ویکھیا ہوے گا بچی چھوٹی ہوے یا جوان ہوے، عید تے اپنے ویراں کو کپڑے نہیں منگدیاں، بڈھے باپ کو منگدیاں نے ابو جی کپڑے لے دیو، کیونکہ دھیاں دا مان باپ ہوندے نے۔ انہیں آکھیا سونیا 70 بچیاں زندہ دفن کیتیاں، سرکار روئے، جبریل آ کے عرض کی پچھلیاں دی معافی ہے تے آئندہ نہ کرے۔ میرے نبی نے معافی لا دی تھی تو پھر رو رہے فرما